السلام علیکم دوستو، صبح سویرے گندم کے حوالے سے اچھی خبر۔ گندم کے ریٹس میں زبردست تیزی اوپننگ میں، غلہ منڈیوں کے نئے ریٹس جو ہیں وہ آ گئے ہیں، تو آپ سب کے ساتھ شیئر کیے جائیں گے۔ دوستو کل جو ہے سندھ مارکیٹ میں تیزی دکھی، تو میں نے اپڈیٹ دے دی تھی کہ پنجاب والے بھی تیار رہ جاؤ، جلد جو ہے مارکیٹ اچھی ہوگی۔ تو کیا نہیں کرنا، کیا کرنا ہے، تو وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ فی الوقت دوستو اپڈیٹ آئی ہے کہ ہارون آباد گندم جو ہے وہ 2600 روپے تک جا پہنچی ہے، جو کہ 2550 روپے تک چل رہی تھی، یعنی 2550-60 کی تیزی بن چکی ہے فی الوقت پنجاب گندم کی قیمتوں میں۔ اس کے علاوہ سندھ گندم کی بات کی جائے تو دوستو اس میں بھی کل 120-150 روپے تک کی تیزی دیکھنے کو ملی، جس کے بعد 7250-60 روپے تک جو ہے کراچی سندھ گندم کا ریٹ رہا، جبکہ پنجاب کا جو مال ہے وہاں پر 7050-7170 روپے تک 102 کلو کا ریٹ دیکھنے کو ملا۔ فی الحال کچھ غلہ منڈیوں کے ریٹس آئے ہیں۔ اس کے علاوہ اسلام آباد گندم ریٹس کی بات کی جائے تو 2900-2925-30 روپے تک ریٹ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ آج جو ہے تمام غلہ منڈیاں جہاں پر بارش کی وجہ سے رکاوٹ تھی، کام نہیں چل رہا، ان میں اگر کام ہوتا ہے تو آپ کو سب کے ریٹس ملیں گے، اور آپ بخوبی دیکھیں گے کہ ریٹس میں اضافہ دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ جیسے جیسے ماحول ٹھیک ہوتا جائے گا، ویسے ویسے ریٹس میں کچھ نہ کچھ بہتری کے امکان دکھ رہے ہیں۔